जवाब दीजिए। खाने से पहले और बाद नमक या नमकीन खाने से कितनी बीमारियां दूर होती हैं? अमीरुल सुन्नत की बारगाह में मेरी बिरादरी जी, इससे मुराद क्या है? 60 साल से ऊपर वाले, मगर जिन्होंने जवाब दे दिए हों वो नहीं, अदर 60 साल से ऊपर जिनकी उम्र है, अव्वल आखिर नमक या नमकीन चीज खाने से कितनी बीमारियां दूर होती हैं, ये सवाल है। 60 साल या 60 साल से ऊपर जिनकी उम्र है। तोहफा मिल गया ना? जी आप बाबा 1 साल कम है, चलेगी उम्र? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल मजीद कादरी अत्तारी, बाबुल बदीना कराची। आप हैं गुलजार हबीब के दौर के। अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ वाह, बुजुर्गी आ गई लेकिन सफेदी छुपा दी आपने, ऐसा नहीं करो, लाल हो जाओ, लाल। इंशाल्लाह आइंदा नहीं होगा, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। बाबा आपका सवाल जो उसका जवाब ये है, 70 बीमारियां दूर होती हैं। जवाब दुरुस्त है। मदनी बॉक्स। आज हमारे मजलिस से ताजरान की जो ताजिर आए हैं गुजरांवाला से, चलो इनसे बगदादी कसौटी कर लेते हैं। आखिरी हफ्ता है बगदाद वालों का, 11वीं शरीफ का। इसके बाद तो जुमादल ऊला शुरू हो जाएगा। आइंदा हफ्ते तो जिंदा बचे तो पाएंगे इंशाअल्लाह। ये सवाल ये आया है कि अगर किसी हो जाता है तो कहते हैं कि कबूतर का खून लगाने से उस जगह पर लकवा दूर हो जाता है, तो क्या ये कर सकते हैं? कबूतर का खून नापाक है सर, तो नापाक चीज से इलाज नहीं हो सकता, और बहुत सारे इलाज हैं लकवे के, वो किए जाए। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। बगदादी कसौटी। ये इस्लामी भाई जमा हो रहे हैं, तो जहां मुए मुबारक तशरीफ फरमा हो वहां इस्लामी बहनें ऊंची आवाज से नाते पढ़ सकती हैं। जहां इस्लामी भाई जमा हो, जहां मुए मुबारक जलवा फरमा हो वहां अच्छा। इस्लामी बहनें ऊंची आवाज से नाते पढ़ सकती हैं। इस्लामी बहनों के लिए यह जरूरी है कि इनकी आवाज गैर महरम तक ना पहुंचे, इसीलिए दावत इस्लामी में माइक पर इस्लामी बहनों को इज्तिमात में पाबंदी रखी गई है। कहीं होते आए तो वो मदनी मरकज की फरमाबरदारी नहीं है, वो नाफरमानी है। और जब वो जिक्र करती हैं या मिलकर सलातो सलाम पढ़ती हैं तो फिर भी आवाज अगर बाहर जाती है तो इसी जगह फिर सलातो सलाम ना पढ़ें जोर से, बिल्कुल धीमी आवाज से। मगर अवाम आम इस्लामी मैंने धीमी आवाज करेंगी नहीं, तो इसलिए ऐसे मौके पर बिल्कुल रहने का, आवाज इनके बाहर न जाए। तो ऐसी जगह पर इज्तिमा हो, बीच का कोई कमरा हो जिसमें आवाज बाहर न जाए। इस तरह मुए मुबारक की तशरीफ जब फरमा हो तो उसमें भी यही एहतियात है कि ना महरम तक आवाज ना पहुंचे। हाँ, बुलंद आवाज से अगर इस्लामी भाई पढ़ते हैं तो मुए मुबारक की जब वहां तशरीफ आवरी है या तशरीफ फरमाई है तो कोई हर्ज नहीं है बुलंद आवाज से वहां मुए मुबारक की मौजूदगी में जोर से नाते पढ़ने, सलाम पढ़ने में। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। जी, जो आज हमारे साथ बगदादी कसौटी में हिस्सा लेंगे, बगदादी कसौटी अमीरुल सुन्नत ने जो है कोई मकाम या शख्सियत वगैरह सोची होगी। 10 सवालात होंगे, 11वें में आपने नाम बताना है, लेकिन नाम बताने से पहले मदनी फीस का ऐलान होगा। अगर अमीरुल सुन्नत फरमा दें नाम तो इसका मतलब यह है कि जवाब दुरुस्त है और वो इस्लाम भाई एक और सवाल कर सकता है। अगर अमीरुल सुन्नत फरमा दें ला तो इसका मतलब है जवाब दुरुस्त नहीं है। 25 सेकंड का वक्त होगा और जो पिछले सवालात हो गए उस पर भी तवज्जो रखनी है कि हमारे इस्लामी ने सवाल किया क्या था, ऐसा ना हो कि सवाल रिपीट हो जाए।
ٹھیک ہے، شروع کر رہے ہیں. جی السلام علیکم بابا جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ کم نہیں ہے، کم. السلام علیکم. وعلیکم السلام میرا نام ورحمۃ اللہ محمد وبرکاتہ. میرا نام محمد یونس ہے. پنجاب سے دین کا شہر ہے سٹی، وہاں سے آیا ہوں. جی ماشاء اللہ. وہ آپ نے پڑھا تھا نعمت الغالباً، تو نعمت البدعۃ هذه، تو پتہ نہیں چل رہا تھا کہ صحیح کیا. میں غور کر رہا تھا لیکن کسی نے بتایا کہ آپ نے نعمت ال پڑھا تھا، تو نعمت البدعۃ هذه. اچھا، نعمت البدعۃ هذه. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تراویح کی جماعت جاری فرمائی اور اسے دیکھ کر فرمایا نعمت البدعۃ هذه، کہ یہ نہایت میٹھی بدعت ہے، عمدہ بدعت ہے، اچھی بدعت ہے. یہ ایڈٹ کر لیجیے گا. جزاک اللہ خیر. کیا وہ مقام ہے یا کوئی جگہ کا نام؟ ایک سوال ہوگا. اچھا، کیا وہ کوئی جگہ ہے؟ لا یعنی نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ارشد محمود دین کا شہر سے. کیا وہ کسی شخصیت کے بارے میں کوئی فرد ہے؟ نعم. جو نعم آیا تو خود ہی دوسرا سوال بھی کریں. وہ اس وقت حیات ہیں یا وصال فرما گئے؟ ظاہری حیات جس کو جیسے ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، یہ نہیں انداز ان کا. لیکن اب سارے انبیاء حیات ہیں، صحابہ حیات ہیں، اولیاء حیات ہیں. انبیاء میں سے ہیں کوئی؟ لا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام بابا جان جو آپ کی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بابا جان جو آپ کی مرادی شاہ ہے وہ اولیاء میں سے ہے؟ ہر نبی ولی ہے، لیکن بطور ولی شہرت اور ہونا. جیسے غوث پاک تو بطور ولی مشہور ہے، تو اس طرح ان کی بطور ولی شہرت نہیں ہے. لا ان مانو کر لا اللہ واپس اور جواب جو دے دیا نا، یہ ولایت تو حاصل ہے. نبیوں کو، صحابہ کو، سبھی کو ولایت حاصل ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد اشرف اتاری دین گاہ سے. بابا جان کیا وہ صحابی ہیں؟ نعم. اچھا، یہ سب اسی طیارے والے ہیں بعد کے بیچ میں کوئی اپنے چہرے نکال رہے ہیں؟ ذرا اس کو بپو دیکھ لیجیے گا. جی جی، یہ طیارے والے ہیں. چلے گئے آتے ہیں بیچ بیچ میں. ایسا نہیں کرو. ابھی ابے جا کے بارے میں کتنا میں نے کہا تھا. ابھی نام ہوا ہے صحابی. بابا جان کیا ان کا مزار شریف مکہ پاک میں ہے؟ لا. بابا جان کیا ان کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بابا جان محمد عاطف اتاری گجرن والا سے حاضر ہوا ہوں آپ کی بارگاہ میں. کیا ان کا مقام، ان کا مزار مدینہ شریف میں ہے؟ لا. صحابہ کرام تو دنیا میں کہاں کہاں جانے تشریف لے گئے تھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد ریاض اتاری گجرانوالا سے آیا ہوں. جی آئے. کیا ان کا مزار بغداد شریف میں ہے؟ لا.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد رضا عطاری گجران والا سے. باپا کیا وہ اشرا مبشرہ میں سے ہیں؟ لا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا وعلیکم نام السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد وقاص عطاری ہے اور میں گجرانوالہ کینٹ سے آیا ہوں. کیا ان کا مزار ملک شام میں ہے؟ لا. 10 سوالات پورے ہو گئے. آج 11 سوالات. اب تو مدنی فیس کے ساتھ نگران سے شروع کرتے ہیں. شخصیت کا نام، مرادی شخصیت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد انور رضا عطاری گجران والا سے. باپا کیا ان کا مزار مبارک عراق میں ہے؟ نعم. دمشق میں حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب مزار تو ہے ویسے. سبحان اللہ. دیکھو یہ کام کیا کن کے قدموں میں پہنچتے ہیں. کیا ان کے نام میں فارسی آتا ہے؟ فارسی. اچھا اچھا. لا. چھوٹا سا اشارہ میرا، چھوٹا سا. ہستی چاہے جتنی بڑی ہو، اشارہ چھوٹا دیا جائے. آپ فرما دیں جو بھی. آپ کے عزیزوں میں سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد اقبال عطاری دینگاہ سے بابا حاضر ہوا. ماشاء اللہ. بابا ہمارے اسلام بھائی کو پسینے آ رہے ہیں سردی میں. المدینہ. کیا بات ہے. لا تخف. چلو نعرے لگا دیں. اس لیے ڈر رہے ہیں شاید. نعرے تو غیبت سرکار. آپ لگائیں گے نعرے؟ چلیں آپ لگائیں سرکار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. پہلے سن لو بھائی کیا نعرے لگائیں گے. کچھ کا کچھ لگا دیں یار. سرکار کی آمد، مرحبا. سونے کی آمد، مرحبا. سردار کی آمد، مرحبا. کی آمد. مرحبا. ہم گجرانوالے سے آئے ہیں. میرا نام محمد عاقب ہے. جی آیا نو. ہاں. سرکار کی آمد. مرحبا. اب سوال بتانا ہے نا. نعرے کربلا نہ آخو جی ساڈی مرادی شخصیت دا نام دسو. نام حسنو. او دا نا کی ہے؟ نام حسنو. مام حسین. جواب درست ہے. کیا آپ کو ہوا؟ پتا ہے آپ کا جواب درست ہو گیا؟ نہیں. نہیں. جواب درست ہے. آپ صحیح. اور جواب تہاڈا ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ. ساڈے کولوں داڑھی دا تحفہ قبول کر لو. ماشاء اللہ سبحان اللہ. آپ نے نیت کرنی ہے کہ امیر حسن فرما رہے داڑھی شریف اگر سجا لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ داڑھی میں رکھوں گا. میں ادھر 2 ماہ رہنے کے لیے آیا ہوں کیا کرنا ہے؟ آپ کے قدموں میں. 2 ماہ کے لیے تشریف لائے. 2 ماہ کے لیے. ارے واہ بھائی واہ. تو 1 مٹھی رکھنی ہے پوری. اور جب انشاءاللہ تعالیٰ جتنی بار منڈائی اس سے توبہ بھی کرنی ہے. اتنی منڈائی بڑی رکھوں کٹائی گا انشاءاللہ تعالیٰ. نہیں اتنی بڑی نہیں بیٹا. 1 مٹھی اتنے تھلے سے
ठोड़ी के थले से इससे एक मुट्ठी। हाँ माशाअल्लाह, मुट्ठी से बढ़ गई, इसको काटना सुन्नत है। इतनी रखूंगा मैं हुजूर, इंशाअल्लाह। इंशाल्लाह। फिर तो इमाम अभी खूब जचेगा सर पे। आप कामयाब ता फरमाए हमको, अल्लाह ताला इस्तिकामत नसीब फरमाए। माशाअल्लाह। मदनी बॉक्स इंशाल्लाह ताला इनको पेश करेंगे। माशाअल्लाह।